ਅਸੀਂ ਤੈਨੂੰ ਸਬੂਤ ਦੇ ਛੱਡੇ, ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਬਈ? ਇੱਥੇ ਤੂੰ ਪੂਰੇ ਕਬੀਲੇ ਦੀ ਮਾਂ ਭੈਣ ਇੱਕ ਕਰਾਉਣ ਲੱਗੀ ਹੋਈ, ਇਹ ਤੇਰੇ ਪਿੱਛੋਂ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਸਾਰੇ ਕਬੀਲੇ ਦੀ ਮਾਂ ਭੈਣ ਇੱਕ। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हम बलोच तो तुसी अपना यूट्यूब चैनल देखो जी पिंड बना। मैं उम्मीद करता हूँ खुदा की ज़ात आपको सलामत रखे, खुदा की ज़ात आपकी बेटियों के पर्दे सलामत रखे, खुदा की ज़ात आपके पंजाबी कहते हैं बेड़े बसदे रखे। ठीक है, आपने मेरा थंबनेल देख लिया होगा, मैं किस मतलब वीडियो लेके आया हूँ और किस मतलब मैं बात करना चाहता हूँ। कुछ बातें हैं जो करनी भी चाहिए और कुछ बातों पे कहते हैं ना भाई पर्दा रखना चाहिए। जो सिचुएशन आजकल बन चुकी है, जैसे ये लोग बातें कर रहे हैं भाई, सीधी बात है, मेरा तो हौसला नहीं है भाई ऐसी बातें करना और ये चीज़ें आप लोगों के सामने रखना। भाई ये लोग ऐसी गुफ्तगू कर रहे हैं क्योंकि सबसे पहले भाई जी अपनी सेफ्टी जो है ना वो ज़रूरी है। ठीक है, हालात बड़ी टाइट है। ठीक है, दूसरी बात ये है भाई इस वक्त जो कुछ सामने नज़र आ रहा है ना, ठीक है, 66 काले पहली वीडियो में भी बताया और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने पहली वीडियो में ये चीज़ कन्फर्म की है भाई शायद भाई बेकसूर है, उसमें ऐसी कोई बात नहीं है, शायद भाई का लिंक नहीं आ रहा। ठीक है, एक्सपोज इस वक्त जो सामने आ रहा है ना चेहरा इरफान का हो रहा है, सीधी बात बता रहा हूँ, पर्दे में नहीं रखूँगा। हाँ, अगर ये आजमाने वाली बातें कर रहा है भाई, मैं तो आजमा रहा था, ये मुझसे इतना बड़ा काम करवाने लगे थे, और भाई तुझसे इतना बड़ा काम करवाने लगे थे, तुमने क्यों नहीं रिकॉर्ड में रखा? अगर तुम्हारी वॉइस पे बात हो रही है, रिकॉर्डिंग पे बात हो रही है, कोई तो सबूत प्रूफ तुम्हारे पास होगा ना इनका मतलब जो ये बात कर रहे हैं। ऐसी बातें तो नहीं होती ना, कोई ना कोई चीज़ तो यार तुम भी दो ना, तुम भी चलाओ, हमें ना दो, चला दो, बता दो लोगों को भाई ये झूठ बोल रहे हैं। बरा नहीं, जो मैंने गफार की रात को वीडियो देखी है उसमें जो कुछ की चीज़ें या हलफ की वो बात कर रहा है, ठीक है, एक दफ़ा उसने हलफ दिया था, वो अपने हलफ पे कायम है, वो हलफ से पीछे, वो कहते हैं ना भाई एक कदम भी एक मासा भी नहीं हुआ, सीधी कुछ बातें वो कर के लिए जाता है। ठीक है, मसला ये है, बात ये है, ठीक है, अब मेरी बात थोड़ी सी ना मैं उस वीडियो में क्लियर नहीं कर सका, मैं इसमें वीडियो में क्लियर करूँगा। पहली बात तो ये क्लियर करूँगा भाई आप लोगों को, वो मैडम उज़्मा की तरफ थोड़ा सा मैं आता हूँ, थोड़ा सा ना आप 2 मिनट के लिए रुके इधर, मैं एक मैडम उज़्मा की बात कर लूँ। अच्छा, ये जो भी झगड़े ये रोले पड़ रहे हैं ना, ये उस बीबी की वजह से पड़ रहे हैं, उस मकार औरत की वजह से पड़ रहे हैं। दूसरी बात ये है भाई, उसने आप बोला था वो कौन है बैंड के ती, वो कौन है, हमने वीडियो लगा ली, वो तो अब हांडी पकाने लगी है, चनों वाला पुलाव पकाने लगी है। और भाई असी चने वाला पुलाव तो नहीं सुनना, तू तो आखे भाई मैं उन्होंने माँ बहन हिक कर देंगी, असी तेन सबूत दे छड़े, क्यों नहीं करती भाई? इतने तू पूरे कबीले की माँ बहन हिक कराने लगी हुई, ये तेरे पिछू हो रही है सारे कबीले की माँ बहन हिक। आपको समझ आ रही है ना मेरी बात की मैडम उज़्मा? ये आपके कबीले, आपकी वजह से आपके कबीले की माँ बहन एक होने लगी है। दूसरी बात ये है, अपने मौक़िफ़ की तरफ आते हैं। पहली वीडियो में जो इनका फुफ्फड़ था आज़म, उसने बोला मैंने देखा 3:30 बजे 3 बजे के करीब शायद भाई बाइक पे आए, वो ले गए रिक्शे पे, सवारियाँ ज़्यादा थी, ठीक है, मान लेती है इसकी बात। क्या आपको मालूम नहीं था भाई गफ़ार के पास आए थे पुलिस वाले, BMW वाले भी, चलो उस बात को भी छोड़ो, गफ़ार ये भी कह रहा है भाई अगर उस मेरे छोटे भाई वाटरप्रूफ कंजर ने, बिलाल ने अगर वीडियो बनाई थी भाई आप लोग जवाब दे इरफान किधर है, तो यकीनन वो कह रहा है भाई वो पुलिस वाले जो वो गाड़ी उस तरफ भी गई होगी। अच्छा, उस तरफ भी गई थी, तो आप लोगों ने क्यों नहीं बताया भाई? हमने रात को 3 बजे देखा इरफान, उसके साथ एक लड़की एक लड़का, शायद भी बाइक पे और रिक्शे पे आया, 3:30 बजे लेकर उनको गया है। शायद को क्यों नहीं पकड़ाया आप लोगों ने? सवाल तो यही है। इससे साबित होता है भाई आप आके, चलो 66 कालों वाली जो बात है ना वो समझ में आ रही है, वो मानते हैं हम, वो है, बाकी कहाँ है?
اور دوسری بات یہ ہے بھائی جو کچھ آپ لوگ لگا رہے ہیں دکھا رہے ہیں، زہر بھائی نے اگر لگائی ہے تو آپ نے پاس سے نہیں لگائی، آپ ایسے کنجر خانے اپنی ویڈیو پہ یا اپنی یوٹیوب فیملی کے سامنے نہ لا کے رکھے۔ آپ کیوں لوگوں کو یو کے یا دائیں بائیں فون کر رہے ہیں، یہ دیکھو جی پولیس والا ڈالا، یہ دیکھو جی BMW گاڑی آئی ہے؟ کیوں بھائی؟ آپ لوگ یہ چیز پھیلانا ہی چاہتے ہیں نا، ٹھیک ہے۔ ہاں اب یہ بات ہے بھائی عرفان صاحب، آپ یہ بات کلیئر کریں بھائی، کوئی وائس کوئی ریکارڈنگ جس میں غفار اور اس نے باب بلاما والوں نے آپ کے ساتھ مطالبہ کیا ہو، ہم یہ چیزیں تجھے دیتے ہیں، آپ نے یہ کام کرنا ہے، بہرحال یہ چیزیں ابھی تک آپ ثابت نہیں کر سکے۔ دوسری بات یہ ہے بھائی تسی جننے دودھ دھلے ہوئے ہو سن سارا پتا، سارے تسی جھوٹے مکار، اور میڈم عظمیٰ کی طرف اگر آپ چلے جائیں، اگر دیکھا جائے تو وہ سارا ڈرامہ اس عورت کی وجہ سے یہ رچایا ہوا ہے۔ اب عورت وہ بغیر کی جسد کا چنے والا پلائی کھا رہی ہے، پتہ نہیں اس عورت مکار عورت کے اندر کیسے جاتا ہے۔ چنے کی بات کر رہا ہوں، چنے کھانے کی، کھانا کیسے اندر جاتا ہے۔ غلط، آپ ماشاءاللہ پڑھے لکھے لوگ ہیں تو پنجابی ہے، وہ پنجابی میں کسی وقت میرا چین اتر جاتا ہے، میں پنجابی پہ چلا جاتا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو کیسے کون لوگ ہیں، ٹھیک ہے، ہم نے ثبوت دیے، پروف دیے، سب کچھ دیا میڈم عظمیٰ کے سامنے۔ یہ لوگ تھے آپ کو گندی گالی نکالنے والے، آپ کے بارے میں الزام لگانے میں، اس کی بات نہیں آئی۔ اب اچھا یہ کیسے مکار لوگ ہیں؟ اچھا اب دیکھیں نا بھائی، یہ تو باتوں میں پھنس گئی ہے، ویڈیو میں کے نیچے آ گئی ہے، ان لوگوں نے ریکارڈنگ چلا دی ہیں، ٹھیک ہے، ثبوت پروف دے دیے ہیں بھائی فلانے بندے نے آپ کی ریکارڈنگ ہمیں دینے والا تھا۔ اچھا اس کو چھوڑ کر ان لوگوں نے ایک نیا کٹا کھول دیا ہے، وہ اگلا کٹا ساڑھے کول بجداری پیا، اور تسی نواں کٹا کھول دیتا ہے۔ عرفان لڑکی لے کے بھاگ کے آ گیا، کسی دوست کے ساتھ اس کا نکاح بھی کروانا ہے، سارا کچھ کروانا ہے، کچھ ریکارڈنگ عرفان نے لگائی ہیں، ٹھیک ہے۔ کون لوگ ہو تسی؟ وہ پہلا کنجر خانہ کت خانہ نہیں ختم ہو رہا، اس تو بعد تسی نال کر رہے ہو اصلی پتہ توبہ پتہ نہیں کیسی باتیں کر رہے ہیں۔ مجھے تو اس چیز کی سمجھ نہیں آ رہی یار، کون لوگ ہو تسی؟ آپ لوگوں کو ڈر نہیں لگتا؟ سمجھ آ رہی ہے مجھے؟ یہ کہہ رہے ہیں ہم یہ دیں گے، آپ وہ کر لینا، ہم وہ کریں گے۔ او بھائی جانے دو، ویوز آپ لوگوں نے لینے ہیں، ہم نے بھی لینے ہیں، بہرحال اتنے گھٹیا طریقے سے ہم نے نہیں لینے۔ ہمارا بھائی سیدھی بات ہے، ہم ریئیکشن دے رہے ہیں، ریئیکشن دیں گے، آگے کیا چل رہا ہے ان کے خاندان میں بھائی ہمیں نہیں پتا، بالکل ہمیں نہیں معلوم یہ لوگ کیا کر رہے ہیں، کیا نہیں کرنے والے، آگے ان کی کیا سوچ ہے، کیا نہیں ہے، اس کے بارے میں ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے۔ بات سوچنے کی یہ ہے، ٹھیک ہے، اتنے لوگ یہ گر سکتے ہیں۔ دوسری بات مجھے ایک بات سمجھ میں نہیں آ رہی، ماں بہن ان لوگوں نے ایک کی، یہ غفار کے ساتھ عرفان کا رابطہ کیسے ہوا؟ اچھا ہم بہن بھائیوں کو ان لوگوں نے فدو بنایا ہوا ہے، ہمیں آڈین اور یوٹیوبروں کو فدو بنایا ہوا ہے۔ یہ زید بھائی آپ کے ساتھ بھی میرا سوال ہے، احسان بھائی کے ساتھ بھی میرا سوال ہے، اینٹی پروین کے ساتھ بھی میرا سوال ہے، ٹھیک ہے۔ آپ مجھے یہ بتائیں، سعید بھائی سے بھی میرا سوال ہے، تنویر بھائی سے بھی سوال ہے، آپ مجھے یہ بتائیں بھائی، ہمارے پینل پہ بیٹھ کے یہ ماں بہن ایک کر دیتے ہیں، اپنی استہ اچھال دیتے ہیں، تو یہ کیسے ان کا دل کرتا ہے، کیسا ان کا ضمیر اجازت دیتا ہے پھر فون پہ بات کرنا، چاچا اور بھتیجا؟ میری بات یہ، مجھے بات ہضم نہیں ہو رہی۔ کوئی آپ لوگ ہیں تو ہمیں بتا دیں کون لوگ ہیں، یہ جان بوجھ کے کرتے ہیں یا کنٹروورسی؟ اگر کنٹروورسی پھیلانی تھی چلو ٹھیک ہے، آپ لوگوں نے بھی ویوز لینے ہیں، ہم نے بھی ویوز لینے ہیں، ٹھیک ہے، ایک دوسرے کے گلا پکڑ لیں، ایک دوسرے کا گربان پکڑ لیں، ٹھیک ہے، ضروری نہیں ہے گھر کی عزتیں جو بیٹھی ہوئی ہیں ان کو اچھالنا ہے آپ لوگوں نے۔ بہرحال جو بھی ہے، آپ لوگوں کو پتہ چل گیا ہے بھائی اصل حقیقت کیا ہے، تو بہرحال کمنٹ باکس اوپن ہے، اپنی رائے کا جواب ضرور دینا، اظہار ضرور کرنا۔ میں لیتا ہوں اجازت، السلام علیکم، اللہ حافظ۔